अच्छा जी, बात समझे जरा। मुर्जिया, रजाई खालाएं कैसे होंगी? भाई आपकी नस्ब में जो माँ है, उस माँ की जो बहनें हैं वो आपकी खालाएं हैं। तो इसी तरह जो मुर्जिया है वो आपकी रजाई माँ हो गई। तो रजाई माँ की जो बहनें होंगी वो आपकी रजाई खालाएं हो जाएंगी। अब सिर्फ ये नहीं कि जो बहनें और भाई होते हैं ना, ये है जी मुर्जिया। मुर्जिया की हकीकी बहनें, यानी मुर्जिया की हकीकी बहनें, मुर्जिया की पिदरी बहनें जिनका बाप एक है, मुर्जिया मादरी बहनें, ये बहनों की तीनों किस्में, चाहे वो मुर्जिया की हकीकी और बहन थी। मुर्जिया की अगर खुद से रजाई बहन है, एक और कैटेगरी भी आ जाए। अच्छा, ये मसला करते हैं डिस्कस। ये मुश्किल मसला है। अच्छा, रजाई जो माँ है, उसकी हकीकी बहन हो, उसकी पिदरी बहन हो, या उसकी मादरी बहन हो, ठीक है। तो ये कोई भी बहन हो, ये तफसील इसलिए बयान की है कि आम तौर पे चूंकि मतलब आप कह सकते हैं कि 90% या इससे ज़्यादा हमारे माशरे के अंदर हकीकी बहन भाई होते हैं। और बाप और हो माँ और हो, तो ये सिलसिला बहुत कम पाया जाता है। कम अज़ कम हमारे माशरे के अंदर चूंकि कसरत जो है ना जवाज का, कसरे अजवाज का सिलसिला इधर नहीं है। तो बहरहाल मुर्जिया की बहन होना शर्त है। बहन उसकी हकीकी हो, बहन उसकी पितरी हो, बहन उसकी मादरी हो, तो वो भी उस बच्चे के ऊपर खाला के तौर पर हराम हो जाएंगी। आप मुर्जिया मुर्जिया के भाई भी तो है ना, रिश्ते कितने निकलते हैं। जो आपकी माँ होती है, उस माँ की जिस तरह बहनें जो है वो खाला लगती हैं, तो जो माँ के भाई होते हैं वो हमारे मामू लगते हैं। तो इस तरह रजाई मुर्जिया के जो भाई हैं वो रजाई मामू होंगे, वो भी हराम होंगे। यानी रजाई खालाएं तो हराम होंगी लड़के के हक में, और रजाई मामू हराम होंगे लड़की के हक में। दो मसले समझ आ गए मुर्जिया के ताल्लुक से। अब आ गया जी रजाई आइन के साथ, रजाई वालिद, बाप। रजाई बाप उसको कहेंगे जो मुर्जिया का शोहर है। उसकी बहनें, रजाई वालिद की बहनें, वो क्या लगी? बहनें और भाई। फुफू हाँ, वो उस बच्चे और के चचा। फुफ्फो और चचा लगे, रजाई फुफ्फो और चचा लगे। समझ गए बात? अच्छा, उस मुर्जिया की जो माँ है, मुर्जिया की माँ, वो क्या लगी जी? रजाई नानी मामा, नानी नानी। माँ। नानी, नानी। और मुर्जिया के शोहर, यानी सारे रिश्ते वही हैं, यानी हाँ रियल दूध एक कराओ। मरतबा पी लिया तो वो समझना है कि वो मेरी माँ ही है। हाँ मुर्जिया का ये, लफ्ज निकाल दे और अपनी माँ समझ ले, तो जो जो ये हराम है सब कुछ समझना हराम है। पड़ेगा। अच्छा, जो मुर्जिया का शोहर होगा, उसका जो बाप है वो रजाई दादा हो गया, उसकी जो माँ है वो रजाई दादी हो गई, और ये सिलसिला आखिर तक चलता रहेगा। ठीक है। तो इसी तरह जो रजाई बहनें हैं, उनकी जो औलाद है वो रजाई भतीजियां हो गई, और जो मुर्जिया के बाजी। भांजिया। हाँ, तो भांजिया। भांजियां और भतीजियां होंगी रजाई। रजाई खालाएं होंगी, रजाई फूफियां होंगी, रजाई नानियां दादियां होंगी, रजाई नाना और दादा होंगे। तो मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों तरफ से ये सारे रिश्ते हराम होते चले जाएंगे। तो यही हदीस का मतलब है कि इन अल्लाह हर्रम मिन अर्रदाए मा हर्रम मिन नसब, बेशक अल्लाह ताला ने रज़ात की वजह से वो सब रिश्ते हराम कर दिए हैं जो नसब की वजह से अल्लाह ताला ने रिश्ते हराम किए हैं। निकाह के ताल्लुक से मर्दों के हक में जो औरतों के रिश्ते हराम किए हैं, और औरतों के हक में जो मर्दों के रिश्ते हराम किए हैं, वो सारे के सारे जो नसब की वजह से हराम होते हैं, वो रज़ात की वजह से भी हराम हो जाते हैं। अच्छा जी, एक मसला रह जाता है जी, मुसाहरत। एक मसला क्या रह जाता है जी? मुसाहरत।
मुसाहरत उस क्या कहा था, ससुराली रिश्ते। ससुराल, ससुराल, यस, हाँ, ससुराल। नसब के साथ ताल्लुक रखने वाले, यानी बहू, और इसी तरह बहू ससुर, और इसी तरह दामाद और सास, ये रिश्ते हराम होते हैं। अब ये जो बंदा है शोहर, ये जो शोहर है, इसका इसने एक और औरत से शादी की है, यानी उस मुर्जिया के शोहर, मुर्जिया का शोहर ना कहें, रजाई बाप कहें, जो रजाई बाप है, उसकी कोई और बीवी भी है जिसने दूध नहीं पिलाया, तो वो क्या इस रजाई बेटे के लिए बाद में निकाह के तौर पर हलाल हो सकती है? नहीं। नहीं हो सकती। वजह वजह यह है कि अल्लाह ताला ने फरमाया, वला तनकिहू मा नकाहा आबाउकुम, जिनसे तुम्हारे बाप दादा ने शादी की ना, उनसे तुम निकाह नहीं कर सकते। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का उमूम है कि तमाम वो रिश्ते जो नसब की वजह से हराम होते हैं, वो तमाम रिश्ते रज़ात की वजह से भी हराम हो जाते हैं। नसब के रिश्तों के अंदर बाप दादा की मनकूहा, एक तो बाप दादा की मनकूहा जाहिर है इंसान की अपनी माँ और अपनी दादी होती है, या अपनी माँ होती है, और बाप दादा की दूसरी मनकूहा जो कि बाप दादा की अपनी माँ के अलावा जो औरतें हैं, तो उनके साथ निकाह करना हराम है, और कतई हराम है, और जिसको कहते हैं हुर्मत अबदिया है, हमेशा के लिए हराम है। तो इसी तरह जो रजाई बाप होगा, चूंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नसब के अंदर जो अहकाम नसब के अंदर चलते हैं, निकाह में हुर्मत के, वही रजात के अंदर भी चलते हैं। तो जब अपने बाप की दूसरी मनकूहा से निकाह करना बेटे के लिए जायज नहीं है, वो उसकी, आप अपनी जबान के अंदर उसको सुतेली माँ कह लेते हैं, ठीक है, तो वो जैसे हुर्मत है, इस तरह जो रजाई रजाई बाप होगा, उसकी दूसरी मनकूहा से, जो आपकी मुर्जिया माँ के अलावा है, तो उनके साथ भी निकाह करना हराम है। ये मसला भी समझ लेना चाहिए। अच्छा जी, एक और मसला आ जाता है जी। मसला ये आ जाता है कि भाई, आ, ये जो रजाई बेटा है, रजाई बेटे की जो बीवी होगी, जैसे सुलभी बेटे की जो बीवी है, सुलभी बेटे की जो बीवी है, वो मतलब बाप के लिए बहू लगती है। और अल्लाह ताला ने फरमाया कि व हलाइल अबनाइकुमुल्लदीन मिन अस्लाबिकुम, जो तुम्हारे सुलभी बेटों की बीवियां हैं, वो भी तुम पर हराम है, यानी तुम्हारी बहुएं भी तुम पर हराम है। ये तो नसब में से हराम हो गया। हमने नसब का हर कायदा रजात के अंदर लगाना है। तो जो रजाई बाप होगा, उसके लिए अपने रजाई बेटे की मनकूहा से निकाह करना भी हराम होगा, उसी कायदे के तहत कि यहरुमु मिनर रज़ाए मा यहरुमु मिनन नसब। बात समझ आ गई? और कोई इसके अलावा आपके जहन में सवाल आ शेर रहा साहब हो? लेकिन कुरान में, जी। शेर साहब लेकिन उसमें तो अस्लाबिकुम की शर्त लगी हुई है। हाँ, मेन जबरदस्त। अस्लाबिकुम की शर्त लगी हुई है जबरदस्त। कुरान। हाँ, जबरदस्त। आपका माशाल्लाह सवाल है, और मेरे जहन में भी यही था जब मैंने आयत पढ़ी। अच्छा आपने किया। देखें, वहां पर अस्लाबिकुम की शर्त असल में लगाई है मुतबन्ना को खारिज करने के लिए। वो अस्लाबिकुम की जो शर्त है ना, वो शर्त जो मुंह बोले बेटे होते थे ना, लै पालक, उनकी बीवियों को या उनके हुक्म को खारिज करने के लिए है, वरना रजात को खारिज करने के लिए नहीं है। क्योंकि रजात के बारे में तो हदीस आ गई कि इन्नल्लाह हर्रम मिनर रज़ाए मा हर्रम मिनन नसब। समझ गए हैं बात? यानी आपका माशाल्लाह बहुत अच्छा सवाल है कि अल्लाह ताला ने वहां पर कैद लगाई है, व हलाइलु अबनाइकुमुल्लदीन मिन अस्लाबिकुम, तुम्हारे उन बेटों की बीवियां, वो बहुएं तुम पर हराम हैं जो बेटे तुम्हारे सुलभी बेटे हैं, जो तुम्हारी सुल्ब से पैदा हुए हैं। तो उससे मतलब अगर हम कहते हैं कि रजाई बेटे की जो बीवी है वो भी हराम है, तो फिर अस्लाबिकुम के ये खिलाफ है, वहां तो सुल्ब की कैद है। तो उसका जवाब ये है कि वहां पर जो अस्लाबिकुम की कैद है, क्योंकि ज़माना जाहिलियत के अंदर और अरब के अंदर मुतबन्ना का तसव्वुर था कि बेटों को, जिन बेटों को वो अपने पाल लेते थे, लय पालक होते थे, गोद ले लेते थे, तो उनको वो हकीकी बेटे की तरह समझते थे, और उनको वरासत में भी हिस्सा देते थे, और वरासत भी उनके दरमियान होती थी। तो अल्लाह ताला ने वहां पर यह कैद जो लगाई है मिन अस्लाबिकुम की, वो मुतबन्ना को खारिज करने के लिए है। और इसके लिए वो सूरह अहज़ाब की आयत
آپ سمجھ لیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سیدنا زید ابن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنا متبنہ قرار دیا تھا، پھر جب اللہ تعالی نے منع کر دیا، سورہ احزاب کی آیات نازل ہو گئی، تو سیدنا زید ابن حارثہ کی مطلقہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کیا، بلکہ اللہ تعالی نے حکم دیا اس نکاح کرنے کا، تو وہ اسلابکم کی قید سے اصل میں متبنہ کو خارج کیا ہے، اس کا رضاعت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ بات سمجھ آئی ہے جی؟ جی شیخ صاحب، لیکن یہ کیا مختلف ہی ہے یا مجمع علیہ ہے یہ والی بات؟ یہ کانٹیکس میں تو یہ بات بالکل جیسے آپ کہہ رہے ہیں ویسے ہی ہے، یعنی کانٹیکس اس کا متبنہ والا ہے، لیکن اگر اس کو کانٹیکس میں نہ رکھیں تو یہ کیا مختلف فی معاملہ ہے یا یہ مجمع علیہ؟ دیکھیں، اس کے بارے میں نے کوئی اجماع کی یا کوئی ایسی تحقیق تو نہیں کی، لیکن جو بھی اس کے بارے میں کل فتح الباری کا میں نے مطالعہ کیا تھا، تو اس طرح کا کوئی اختلاف ذکر نہیں انہوں نے کیا، واللہ عالم بالصواب۔ باقی جو فقہا ہوتے ہیں نا، ان کے بارے میں بات کرتے ہوئے نا انسان کو بڑا محتاط رہنا چاہیے، کہ بڑے بڑے شاذ اقوال بھی مروی ہوتے ہیں، انسان کہہ دے کوئی اختلاف نہیں ہے، تو اختلاف کہیں نہ کہیں سے نکل ہی آتا ہے اس طرح کے جزوی مسائل کے اندر۔ تو بہرحال میرے علم کے مطابق اس میں کوئی اختلاف میرے سامنے سے نہیں گزرا۔ جزاک اللہ خیر شیخ صاحب۔ ٹھیک ہو گیا جی، یہ مسئلہ سمجھنے۔ اچھا، اور کوئی رشتہ آپ کے ذہن میں آ رہا ہو، رضاعت وغیرہ؟ میرے تو جو ذہن میں تھے، جو ترتیب میں نے ذہن میں رکھی نسب کے ساتھ جوڑ کے، تو بتا دی کئی صورتیں۔ آپ کے ذہن میں کوئی ایسی چیز ہو تو آپ اس کو ہائی لائٹ کر سکتے ہیں۔ بھتیجے بھانجیاں ان ہاں کا وہ کیا تو ہوگا؟ ہاں وہ تو ذکر کر دیا نا، کہ جو رضائی، جس طرح نسب کے بھتیجے اور بھانجے اور بھتیجیاں اور بھانجیاں حرام ہوتی ہیں مرد و عورت دونوں کے لیے، اسی طرح رضاعت کے اندر بھی یہی حکم ہوگا کہ رضائی جو ہے نا، آپ کی بہنوں کی اولاد بھی حرام ہے، رضائی بھائیوں کی اولاد بھی آپ پر حرام ہے جی۔ وہ بھی نسب والا قانون ہی جاری ہوگا۔ یعنی یہ حدیث اتنی عام ہے، اس کو سمجھ لیں، ان اللہ حرم من الرضاء ما حرم من النسب، ٹھیک ہے؟ اور بعض روایات میں یہ لفظ آتے ہیں یحرم من الرضاء ما یحرم من النسب، کہ وہ تمام رشتے جو نسب کی وجہ سے حرام ہوتے ہیں نکاح کے اندر، وہ رضاعت کی وجہ سے بھی حرام ہوتے ہیں۔ اچھا، یہاں پر ایک اور سوال ہے، وہ ویسے آگے پورا باب امام ترمذی نے قائم کیا، لیکن اگر ہم اس مسئلے کو آج ڈسکس نہیں کرتے نا، تو وہ پھر ردم نہیں رہے گا، کل آپ نئے سرے سے پھر وہ ساری بات کو شروع کرنا پڑے گا۔ مسئلہ یہ ہے کہ بھئی، ایک شخص کی ایک بیوی ہے اور دوسری بیوی ہے، بندے کا نام ہے، مثال کے طور پر ہم بندے کا نام لے لیتے ہیں عمر۔ عمر کی ایک بیوی ہے حفصہ، اور دوسری بیوی ہے اس کی مثال کے طور پر عائشہ۔ اچھا، حفصہ نے دودھ پلایا، بات پر ذرا غور کرنا، حفصہ نے دودھ پلایا، اللہ آپ کا بھلا کرے، کس کو؟ علی کو۔ اور عائشہ جو اس بندے کی زوجہ تھی، اس نے دودھ پلایا جویریہ کو۔ اب یہ علی اور جویریہ کا آپس میں نکاح ہو سکتا ہے کہ نہیں؟ نہیں کیوں؟ नहीं सर, نہیں वो हस्बैंड जो एक है نہیں हम। ہوگا، ہاں کیونکہ علی کا جو رضائی باپ ہوگا، جو بھی ہوگا، وہ اس کی جویریہ بیوی ہوگی، اور بیوی کی آگے رضائی بیٹی وہ پھر اس کی بہن ہو جائے گی۔ ہاں، اچھا، یہ उस بات ہے۔ बाप से है ना सर। ہاں، یہ زبردست۔ اس کے بارے میں ویسے نا اختلاف کوئی کرنے والے موجود ہیں، ہاں، لیکن جس کو کہتے ہیں جمہور کا یہی موقف ہے، اور حدیث بھی اس بارے میں ہے، کہ بھائی امر جو ہے نا، جب ہم یہ کہتے ہیں کہ جو رشتے نسب کی وجہ سے حرام ہوتے ہیں، وہ رشتے رضاعت کی وجہ سے بھی حرام ہوتے ہیں، یہ عام حدیث ہے۔ تو بھئی آپ غور کریں کہ جو اللہ آپ کا بھلا کرے، بلکہ آگے حدیث سید عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آ رہی ہے، کہ ایک شخص سید عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس نے گھر میں داخل ہونے کی اجازت طلب کی، تو سید عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے پوچھوں گی، اور اس کے بعد میں آپ کو اجازت دوں گی۔ تو وہ رضائی چچا تھا سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، یعنی سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رضائی ماں کا تیور لگتا تھا، ٹھیک ہے؟ رضائی باپ کا بھائی تھا۔ تو سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا بھائی نہیں، میں نہیں اجازت دیتی۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَلْيَلِجْ عَلَيْكِ، وہ آپ کے گھر میں آ سکتا ہے۔
وہ آپ کا رضائی چچا لگتا ہے؟ تو سید عائشہ نے سوال کیا، انہوں نے کہا یا رسول اللہ انما ارضعتنی المرأة، مجھے عورت نے دودھ پلایا ہے، تو مرد کا مطلب اس کے رشتہ دار کیوں حرام ہو رہے ہیں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بات ارشاد فرمائی کہ یعنی اس کے قریب قریبی، بلکہ آگے حدیث ہے میں وہ آپ کو دکھا دیتا ہوں، پڑھیں گے تو کم کل ہی اب اس حدیث کو۔ اچھا جی، ہاں یہ سید عائشہ رضی اللہ عنہ تو کہ جو ہے نا میرا رضائی چچا آیا تو وہ مجھے اجازت طلب کرتا تھا گھر میں داخل ہونے کی، تو میں نے انکار کر دیا، میں نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے پوچھوں گی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فلی یلیج علیکی انہ امو کی، وہ آپ کے گھر میں آ سکتا ہے، آپ کا اس سے حجاب نہیں ہے، تو وہ آپ کا چچا ہے۔ تو سید عائشہ نے کہا انما ارضعتنی المرأة، مجھے عورت نے دودھ پلایا، تو ولم یرضعنی الرجل، مجھے آدمی نے دودھ نہیں پلایا کہ آدمی کے جو ہے نا میری رضائی ماں کے شوہر کے رشتہ دار بھی میرے اوپر حرام ہو جائیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِنَّهُ أَمُّكِ فَلْيَلِجْ عَلَيْكِ، حدیث یہ صحیح ہے، ٹھیک ہے۔ تو اچھا یہ جو حدیث آپ کو سنائی اور جو پہلے ہم ذکر کر رہے تھے، کیا مسئلہ سمجھ آیا کہ بھئی ایک شخص ہے عمر، عمر کی دو لونڈیاں ہیں یا دو بیویاں ہیں، وہ الگ الگ دو افراد کو دودھ پلاتی ہیں، تو ظاہر ہے وہ آپس میں تو رضائی بہن بھائی نہیں ہیں، وہ آپس میں رضائی بہن بھائی نہیں ہیں، کیونکہ رضاعت جو ثابت ہوتی ہے بہن بھائی، براہ راست بہن بھائی ہونے کی، وہ تو یہی ہے کہ جتنے لوگوں کو بھی مطلب پہلی خاتون نے دودھ پلایا، وہ جتنے بھی لوگوں کو دودھ پلایا وہ سارے کے سارے آپس میں رضائی بہن بن گئے، اور دوسری عورت نے جن کو دودھ پلایا وہ سارے آپس میں رضائی بہن بھائی بن گئے، لیکن ان کو تو الگ الگ عورتوں نے دودھ پلایا ہے، تو یہ آپس میں رضائی بہن بھائی تو نہیں ہو سکتے، لیکن وجہ اصل میں یہ ہے کہ وہ دونوں ایک ہی شخص، مائک آف کریں، اچھا جی، وہ دونوں عمر کی بیویاں ہیں یا دونوں عمر کی لونڈیاں ہیں، تو لہٰذا عمر جو ہے نا ان کا رضائی باپ ایک ہے، ان کا رضائی باپ ایک ہے، تو اگر تو شادی کی وجہ سے، نکاح کی وجہ سے وہ دونوں ہی عمر کی آزاد عورتیں یعنی نکاح منکوحہ ہوں تو پھر تو اشکال نہیں ہے، زیادہ اشکال جس میں فقہا اختلاف کرتے ہیں نا، اگر وہ دونوں عمر کی لونڈیاں ہوں، ایک لونڈی نے دودھ پلایا ایک اے کو اور دوسری نے پلایا بی کو، تو پھر ان کا آپس میں کوئی تو یہ تو نکاح کی وجہ سے نہیں ہے، تو بات یہ ہے کہ وہ جو عمر کی لونڈی ہے، اور چونکہ جو دودھ جاری ہوتا ہے وہ ولادت کی وجہ سے جاری ہوتا ہے، اور ولادت ہوتی ہے میاں بیوی کے یا مرد کے اپنی لونڈی کے ساتھ جمع ہونے کی وجہ سے، تو سبب اس کا اوپر ایک ہی ہے، اور وہ کیا ہے؟ عمر ہے، یعنی شوہر ہے، یا پھر ان دو لونڈیوں کا مالک ہے، تو پھر وہ بھی ان کا دونوں کا آپس میں نکاح حرام ہوگا، بالکل ایسے ہی آپ یہاں سے نکال دیں نسب والی نا، آپ نے قاعدہ سمجھنا ہے نسب والا، نسب کے اندر آپ نے فٹ کرنا ہے، جو بھی آپ کے سامنے سوال آئے آپ نے نسب میں سے، عمر ایک بندہ ہے، ایک انٹرسٹنگ سوال آیا ہے ویسے، نہیں ایک منٹ، کہتے ہیں تو پوچھ لیتے ہیں۔ نہیں ایک منٹ، عمر ایک بندہ ہے، اس کی ایک بیوی ہے اور اس کی دوسری بیوی ہے، عمر کا ایک بیٹا پیدا ہوتا ہے علی ایک بیوی سے، اور اس کی بیٹی جویریہ پیدا ہوتی ہے دوسری بیوی سے، تو ان کا آپس میں نکاح ہو سکتا ہے؟ نہیں، یہ تو آپس میں اس کو ہم کہیں بہن گے بھائی ہیں، ہاں یہ کبھی آپس بھی میں، نہیں۔ ہاں آپس میں پدری بہن بھائی ہیں، مائیں الگ ہیں لیکن باپ ایک ہے، ٹھیک ہے۔ تو نسب والا قاعدہ یعنی آپ نسب کا قانون ہے، نسب کا میزان ہے، وہ آپ کا ترازو ہے، رضاعت کے تمام رشتوں کو اس ترازو پہ آپ نے تولنا ہے، تو آپ کے لیے مسئلہ آسان ہو جائے گا۔ تو جیسے عمر کے دو مختلف بیویوں سے پیدا ہونے والے یا دو مختلف لونڈیوں سے پیدا ہونے والے جو بچے ہیں، وہ آپس میں ان کا نکاح نہیں ہو سکتا، کیونکہ نسب کی وجہ سے وہ آپس میں اللاتی بہن بھائی ہیں، اسی طرح عمر کی دو مختلف بیویوں نے یا دو مختلف لونڈیوں نے دو مختلف افراد کو دودھ پلایا، تو ان کے درمیان بھی جو رضاعت کا اللاتی تعلق پیدا ہو رہا ہے کہ اوپر سے رضائی باپ دونوں کا ایک ہے، نسب والا میزان اور ترازو آپ ہر جگہ پہ فٹ کریں گے۔ جی ڈاکٹر صاحب آپ کیا سوال کرنا چاہتے ہیں؟ شیخ یہ سوال ہے کہ یہ جو عمر کی پہلی بیوی ہے اور دوسری بیوی ہے، دوسری بیوی کو اس نے طلاق دے دی تھی، اور وہ ایک کیس، دو کیس ہیں،
ہوں ایک کیس میں وہ مدخولہ تھی اور دوسرے کیس میں غیر مدخولہ تھی. ہوں اور اب رضاعت کا قانون وہی ہے جو آپ نے لگا دیا ہے علی اور جویریہ کا. ہوں یعنی ایک کیس میں جو دوسری بیوی تھی غیر مدخولہ تھی اور مطلقہ ہو گئی، اور ہوں پھر اس نے کسی اور سے شادی کی اور پھر جویریہ کو اس نے دودھ پلا دیا. اب علی اور جویریہ کا کیا ہوگا؟ اور اگر وہ مدخولہ ہے پھر تو بڑا پھر اور متعلقہ ہو گئی پھر تو شاید ذرا سمپل ہو جائے، لیکن غیر مدخولہ تھی اور پھر متعلقہ ہو گئی، پھر بتائیے. ہاں دیکھیں، وہ تو اس کے نکاح میں رہی نہیں ہے نا. یہ تو بہت سمپل ہے. دیکھیں بات سمجھیں آپ، نسب کے میزان میں لے آئیں کہ ایک شخص نے دو عورتوں سے شادی کی. بات سمجھیں، ایک عورت کو اس نے غیر مدخولہ کو طلاق دے دی، اس نے آگے جا کے کسی اور مطلب اے بی سی ڈی کسی سے شادی کر لی. اب اس مطلقہ غیر مدخولہ سے جو اے بی سی ڈی کسی فرد نے شادی کی، اس سے جو اس مطلقہ کی اولاد پیدا ہوئی، ٹھیک ہے، جو مطلقہ غیر مدخولہ تھی، تو وہ تو اس کے آپس میں. اب یہ جو اس اے بی سی ڈی یعنی خالد سے جو اولاد پیدا ہوئی اس حفصہ کی جو غیر مدخولہ طلاق ہو گئی تھی، تو اب یہ جو اس شخص کے نسب میں سے جو آ، اللہ آپ کا بھلا کرے، یہ جو اس کے اپنے بچے ہیں جو اس کی دوسری بیوی سے پیدا ہوئے ہیں، کیا ان کا آپس میں نکاح ہو سکتا ہے؟ 100% ہو سکتا ہے، کیونکہ ان کے درمیان تین ہی رشتے دیکھنے ہیں. وہ آپس میں حقیقی بہن بھائی ہیں، اس صورت میں حقیقی بہن بھائی بھی نہیں ہے. آپس میں اللاتی بہن بھائی ہیں، باپ ایک ہے نہیں، باپ بھی ایک نہیں ہے. اچھا، اخیافی بہن بھائی ہیں، مائیں ایک ہے نہیں، مائیں بھی ایک نہیں ہیں. تو اسی طرح اگر ایک شخص دودھ کے پلانے کا بھی یہی سلسلہ ہوگا کہ اگر وہ دو مختلف عورتوں سے شادی کرتا ہے، ایک عورت کو غیر مدخولہ مطلقہ کو طلاق دے دیتا ہے اور اس سے اس کی کوئی اولاد وغیرہ پیدا نہیں ہوئی، تو پھر وہ جا کے آگے شادی کرتی ہے تو اور وہ دودھ پلاتی ہے کسی کو بھی، تو اس وجہ سے یہ حرمت واپس نہیں آئے گی جیسے نسب کی وجہ سے واپس نہیں آتی. میں دوبارہ مسئلے کو آسان کروں کہ ایک بندہ، اس کا نام خالد ہے، اس نے حفصہ سے شادی کی اور رخصتی سے پہلے پہلے حفصہ کو طلاق دے دی. حفصہ سے آگے شادی کر لی علی نے. حفصہ اور علی کے زواج سے بچے پیدا ہوئے، آپ ان کے کوئی بھی نام رکھ لیجئے، تو وہ آپس میں تو بہن بھائی ہیں، حقیقی بہن بھائی ہیں. اب حفصہ اور علی کی جو اولاد ہے، یہ جو پہلے خالد جو کہ اس کا پہلا شوہر تھا جس نے اس کو غیر مدخولہ طلاق دے دی تھی، حفصہ اور علی سے پیدا ہونے والی اولاد، کیا خالد کی کوئی بھی اولاد جو اس کی دوسری بیویوں سے پیدا ہوئی ہے، کیا ان کا آپس میں کوئی حرمت کا رشتہ ہے؟ نہیں ہے. تو رضاعت کے اندر بھی یہی قانون نہیں. چل. ہاں، یعنی تین رشتے آپ نے دیکھ. اور مدخولہ ہو اور اس کے بعد پھر طلاق ہو جائے اور پھر وہ علی سے شادی کرے اور خالد کے بچے، اور پھر علی کے بچوں میں ایک، اور دوسرا پھر نہیں نہیں، رضاعت میں میں آپ اگر کا وہ آ جائے مدخولہ میں. میں آپ کا مسئلہ آسان کرتا ہوں. بھائی ایک بندے کے ایک عورت سے شادی کی، مثال کے طور پر اسی حفصہ کو لے لیجئے، اس سے خالد نے شادی کی، اس کے حفصہ سے تین بچے تھے، پھر اس نے حفصہ کو طلاق دے دی. حفصہ نے جا کے علی سے شادی کر لی، علی سے حفصہ کے پھر تین بچے پیدا ہوئے. یہ جو پہلے تین بچے حفصہ کے سے خالد سے جو حفصہ کے بچے پیدا ہوئے، یہ تین بچوں کا تعلق تو خالد کے ساتھ ہے، اور خالد کی وجہ سے یہ تعلق آگے سارے اس کے بہن بھائیوں تک جائے گا. لیکن جو حفصہ نے جا کے بعد میں، اب یہ مدخولہ نہیں بلکہ آپ اس کے بچوں کی ماں میں قرار دے رہا ہوں کہ خالد سے اس کے تین بچے پیدا ہوئے، پھر طلاق دے دی، اس نے جا کے علی سے شادی کر لی، علی سے حفصہ کے تین اور بچے پیدا ہوئے. تو وہ جو تین بچے ہیں، یہ حفصہ کے پہلے تین بچے اور حفصہ کے بعد والے تین بچے جو علی سے پیدا ہوئے، یہ تو آپس میں مادری بہن بھائی ہیں، مادری بہن بھائی ہیں. لیکن حفصہ کے وہ بعد والے جو علی سے پیدا ہونے والے تین بچے ہیں، وہ خالد کے کسی دوسری بیوی سے پیدا ہونے والے بچوں کے لیے حرام نہیں ہوں گے، کیونکہ ان کے درمیان میں کوئی حرمت کا رشتہ ہی نہیں ہے. تو یہی رضاعت کے اندر بھی قانون لاگو ہو جائے گا. اچھا، میں آپ کو اس کی ایک نا زبردست مثال دیتا ہوں، اور یہ واقعاتی طور پر ہوئی بھی ہے، یعنی اس کا واقعہ موجود ہے. ایک شخص نے دوسری شادی کی ایک عورت سے، اس عورت کی اولاد جوان تھی، اور اس مرد کی اولاد بھی جو پہلی بیوی سے تھی، یہ تقریباً جوان تھے. جب اس نے اس سے شادی کی تو اس عورت کی جو پہلی اولاد تھی پہلے شوہر سے، وہ بھی جوان تھی، مثال کے طور پر لڑکی تھی. اور یہ جو شوہر تھا اس کی بھی اولاد جوان تھی، جو اس کی پہلی بیوی سے تھی، اور وہ لڑکا تھا. اب ان کی آپس میں شادی ہو گئی، اور اب تک ان کی کوئی اولاد پیدا نہیں. اولاد پیدا ہو بھی جائے
تو جو وہ اولاد پیدا ہوگی، جو اب اس نے دوسری شادی کی ہے، اس عورت کی جو اس سے اولاد پیدا ہوگی، وہ تو سارے آپس میں اللاتی بہن بھائی ہو جائیں گے، ٹھیک ہے؟ لیکن جو اس عورت کے پہلے شوہر سے بچے ہیں اور اس مرد کے پہلی بیوی سے بچے ہیں، ان کا آپس میں نکاح کرنا حرام نہیں ہے، اگرچہ ان کی آپس میں اس عورت اور مرد کی آپس میں شادی ہو چکی ہوئی ہے۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ وہ جو اس عورت کے پہلے شوہر سے بچے تھے، ماں بھی الگ باپ بھی الگ، اور اس مرد کے جو پہلے بیوی سے بچے تھے، ان کی ماں بھی الگ ہے باپ بھی الگ ہے، نہ ماں اور باپ ایک ہیں، نہ صرف ماں ایک ہے، نہ صرف باپ ایک ہے۔ تو جو پہلے پہلے ان کے دونوں کے پہلے مرد اور عورت سے جو جتنے بھی بچے تھے، وہ سارے آپس میں تو ان کا درمیان میں کوئی ربط اور کوئی تعلق ہی نہیں بنتا نا۔ ہاں، اب جو اولاد پیدا ہوگی، یہ جو شادی اب اس مرد نے کی ہے اس عورت سے، اب جو بچے پیدا ہوں گے تو وہ اس مرد کے پہلے بچوں کے لیے سارے اللاتی بہن بھائی ہو جائیں گے، اور اس عورت کے جو بچے اب پیدا ہوں گے وہ اس عورت کے پہلے بچوں کے لیے اخیافی بہن بھائی ہو جائیں گے، یعنی مادری بہن بھائی۔ لیکن جو اس مرد کے پہلی بیوی سے بچے تھے اور اس عورت کے پہلے شوہر سے بچے تھے، ان کا آپس میں تو کوئی حرمت کا رشتہ ہی نہیں ہے۔ بات سمجھیں آپ؟ گہری تو نہیں اور ہوگی بات؟ اس کی ماں کے ساتھ کس کی ماں؟ یہ جو متعلقہ اور مدخولہ ہے، ہاں، اس کی ماں تو اس پہ حرام نہیں اگر فرض کرے اس کی ماں کے ساتھ وہ نکاح کرنا چاہتا ہے، نہیں ہو سکتا۔ دوسری بیوی کا بیٹا، وہ نہیں ہو سکتا نا ہمیشہ کے لیے؟ ہاں، وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ وَأُمَّهَاتُ نِسَائِكُمْ، یہ نص ہے قرآن مجید کی، تمہاری منکوحات کی مائیں بھی تم پر حرام ہے۔ یہ منکوحات لیکن کا وہ مرکوہا میں مدخولہ ہونا ضروری ہے نا؟ نہیں غیر نہیں نہیں مدخولہ کی تو، نہیں نہیں بھائی، نہیں ہاں، نہیں، یہ ترجمہ میں اسی غیر لیے تو مدخولہ بھی ہوگی۔ میں اسی لیے تو ترجمہ منکوحات کر رہا ہوں۔ ویسے ترجمہ ہے تمہاری بیویوں کی مائیں، تو میں نے جان بوجھ کے ترجمہ وہ کیا تاکہ شک نہ رہے۔ تمہاری منکوحات کی مائیں تم پر حرام ہیں۔ جب ایک بندے نے، مسئلہ سمجھ لیں، ایک بندے نے کسی بھی عورت سے عقد نکاح کر لیا، چاہے اس کو دیکھا بھی نہیں، چاہے اس کے ساتھ ملا بھی نہیں، ملاقات بھی نہیں، صرف عقد نکاح ہو گیا، ایجاب و قبول ہو گیا، جس کو ہم نکاح صحیح کہتے ہیں، نکاح ایک دفعہ ہو گیا، ایک دفعہ وہ بیوی بن گئی، اس بیوی کی جو ماں ہے وہ ہمیشہ کے لیے حرام ہوگی، چاہے مدخولہ ہو یا نہ ہو، رخصتی ہو یا نہ ہو۔ ہاں، وہ والی جو آپ شرط کہہ رہے ہیں نا، وہ دیکھیں، وہ سوتیلی بیٹی کے لیے سوتیلی بیٹی ویسے تو دنیا کے اندر کوئی رشتہ ہوتا نہیں ہے، لیکن چونکہ ہمارے ہاں مطلب ہمارے معاشرے میں یہ لفظ استعمال ہوتا ہے، اس لیے میں سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں۔ وہ جو دخول کی شرط ہے، وہ ان عورتوں کے لیے ہے کہ ایک شخص نے ایک عورت سے شادی کی، اس عورت کی بیٹیاں یا بیٹی موجود ہے، تو اس خامد کے اوپر، اس عورت کے خامد پر، اس عورت کی پہلے شوہر سے بیٹی صرف اس صورت میں حرام ہوگی جب وہ اس عورت کے ساتھ نکاح کے بعد خلوت اختیار کر لے گا۔ اگر خلوت اختیار نہیں کرتا تو پھر اس کو طلاق دے دیتا ہے۔ تو وہ جو اس عورت کی پہلے شوہر سے بیٹی ہے، یعنی جس کو ہم سوتیلی بیٹی عام طور پہ کہہ دیتے ہیں، تو وہ اس کے لیے حرام نہیں ہوگی۔ یہ والی جو شرط ہے نا، یہ سوتیلی بیٹی کے بارے میں ہے، یہ ساس کے بارے میں نہیں ہے، ساس کے بارے میں بھی نہیں ہے، بہو کے بارے میں بھی نہیں، یہ بات بھی یاد رکھ لیں۔ آ, جزاک آ, اللہ، جزاک اللہ۔ آپ کے بیٹے نے کسی عورت کے ساتھ ایک لمحے کے لیے بھی عقد نکاح ہو گیا، اب قیامت تک کے لیے اس بہو کے ساتھ، چاہے بیٹا اس کے ساتھ رہے نہ رہے، دیکھے نہ دیکھے، کبھی بھی سسر کا اپنی اس بہو کے ساتھ نکاح ہو ہی نہیں سکتا جس کے ساتھ بیٹے کا ایک دفعہ عقد ہو گیا۔ اور یہی قانون ساس کے بارے میں بھی ہے، وَأُمَّهَاتُ نِسَائِكُمْ، تمہاری بیویوں، اور میں نے ترجمہ کیا تمہاری منکوحات، جن کے ساتھ تمہارا نکاح ہو گیا، نکاح پڑا گیا، ان کی مائیں ہمیشہ کے لیے حرام ہو گئیں۔ اور جن عورتوں سے تمہارے بیٹوں کا نکاح ایک دفعہ پڑا گیا، تو وہ بہویں تمہارے لیے ہمیشہ کے لیے حرام ہو گئیں، صلبی بیٹوں کی۔ سمجھ گئے بات؟ جزاک اللہ شیخ، ہم۔ آج تو برین اسٹارمنگ ہو گئی ہے، اس طرح کا ٹاپک تھا۔ ہاں نہیں، ماشاءاللہ یہ شیسا ماشاء اللہ ہم، جزاک اللہ خیر۔ اچھا جی، چلیں جی بات کریں۔ ذہن کو تھوڑا سا اور کھولے
अल्लाह अकबर। अच्छा, हमारी जो दूसरा शरह इब्न अकील की दूसरी जो हिस्सा शुरू हो रहा है ना, वो लाए नफी जिन्स से शुरू हो रहा है। तो लाए नफी जिन्स का पूरी तरह हुक्म समझ नहीं आ सकता, वैसे तो आपने नहव में ज़ाहिर है पहले पढ़ा हुआ है, जब तक कि उसका पीछे रबत ना हो। तो चूंकि ये इन्ना व खवातिहा हमने नहीं पढ़े थे, इन्ना व खवातुहा, तो मैंने फिर जिल्द नंबर 1 से इन्ना व खवातुहा से सबक शुरू करने का इरादा किया है, क्योंकि इनका और लाए नफी जिन्स का हुक्म एक है। तो इसलिए फिर यहाँ से शुरू करते हैं। आज दो शेर पढ़ लेते हैं जी, ठीक है। इन्ना व अखवातुहा, ये सफ़ा नंबर आप देख रहे हैं जिल्द नंबर 1 का, सफ़ा नंबर 309 है जी। अच्छा, इन्ना व अखवातुहा, इन्ना और उसके अखवात का नहव में हुक्म और अमल। ले इन्ना, अन्ना, लईता, लकिन्ना, लअल, का अन्ना, अक्सु मा काना मालिकाना मिन अमल, li anna li inna anna layta lakinna la'al, का अन्ना अक्सु मा काना लिकाना मिन अमल। इन्ना, अन्ना, लईता, लकिन्ना और लअल्ला, का अन्ना, इनका अक्सो बरखिलाफ है, मा उसके, लिकाना मिन अमल, जो काना का अमल था। काना के अमल के उल्ट इनका अमल है। काना का अमल क्या है कि वो अपने इसम को, काना का अमल क्या है कि वो अपने इसम को रफा देता है और खबर को नसब देता है। काना व खवातुहा अफ़ाल नाक़िसा अपने इसम को रफा देते हैं और खबर को नसब देते हैं। तो इन्ना व खवातुहा का अमल काना के अफ़ाल नाक़िसा के अमल के उल्ट है। ये अपने इसम को नसब देते हैं और खबर को रफा देते हैं। अफ़ाल नाक़िसा इसम को रफा देते हैं और खबर को नसब देते हैं। और हरूफ मुशब्बा बिल फ़ेल, इन्ना, अन्ना, कान्ना, लकिन्ना, लईता, लअल्ला, ये अपने इसम को नसब देते हैं और खबर को रफा देते हैं। तो पहले शेर में उन्होंने फरमाया ली इन्ना, इन्ना के लिए, ले इन्ना, इन्ना के लिए, व अन्ना और अन्ना के लिए, लईता, लईता के लिए, लकिन्ना, लकिन्ना के लिए, लअल, लअल्ला के लिए, कान्ना और कान्ना के लिए। इन्ना, अन्ना, लईता, लकिन्ना, लअल्ला और कान्ना, अक्सो उल्ट है, मा उसके, ले काना जो काना के लिए था, मिन अमल अमल में से। काना के अमल के उल्ट ये अमल करते हैं। कौन कौन? इन्ना, अन्ना, लईता, लकिन्ना, लअल्ला और कान्ना। यानी ये क्या करते हैं कि ये अपने इसम को नसब देते हैं और खबर को रफा देते हैं। उल्ट कैसे हुआ कि फाले नाकसा अपने इसम को रफा देते थे और खबर को नसब देते थे। नसब। उल्ट कैसे हुआ कि ये इसम को नसब देते हैं और खबर को रफा देते हैं। ये उल्ट हो गया अमल। रफा। हाँ, का इन जईदन आलिमुन बेअन्नी कुफउन लकिन नबनहु जू ज़िगनी। मिसाल, मिसाल के तौर पर इन जईदन आलिमुन, बिलाशुबा जैद जानता है, बेअन्नी कुफउन, कि मैं बराबरी का हूँ, मैं उसकी बराबरी का हूँ। लाकिन नबनहु, लेकिन जैद का जो बेटा है ना, जू रेगनी, वो हसद और हिकद और कीना रखने वाला है। मिसाल के तौर पर, यानी मिसाल में यह है कि इन्ना हरफ मुशब्बा बिल फेल आया है, जईदन उसका इसम आया है, आलिमुन उसकी खबर आई है। उसने अपने इसम को नसब दिया है और खबर को रफा दिया है, और बा हरफ जर है, इसका यहाँ ताल्लुक नहीं है, ये आलिमुन की तरफ है। अन्ना हरफ मुशब्बा बिल फेल है और या ज़मीर महल्लन मंसूब इसका इसम है। कुफ़उन, ये अन्ना हरफ मुशब्बा बिल फेल की खबर है। वलाकिन्ना, ये हरफ मुशब्बा बिल फेल है, इब्नहु इसका इसम है और ये मंसूब है। और जू, ये उसकी खबर है और ये मरफू है। का इन ज़ईदन आलिमुन बे अन्नी कुफ़उन, जैसा कि मिसाल के तौर पर बेशक जैद जानता है कि मैं बराबरी का हूँ, मैं कुफव हूँ, लेकिन उसका बेटा जू ज़िगनी हसद और हिकद और कीना रखने वाला है। तो मिसाल में
यहाँ पर कितने हरूफ मुशब्बह बिल फेल आए जी? इन्ना आया, अन्ना आया और लाकिन्ना आया। ठीक है जी। तो हाँ, इसने अपने इसम को नसब दिया और खबर को रफा दिया। अन्ना ने या ज़मीर को महल्लन नसब दिया और कुफ उन अपनी खबर को रफा दिया। लकिन्ना ने इब्नाहु अपने इसम को नसब दिया और जू, ये अफ़ाले यानी अस्माए सित्ता में से है। जब ये अस्माए जू यानी मुवहद हूँ, यानी वाहिद हूँ, मुकब्बरा हूँ और याय मुतकल्लिम के अलावा की तरफ मुजाफ हूँ, तो फिर इनकी रफ़ाई हालत वाव के साथ आती है। तो ये जू उसकी रफ़ाई हालत वाव के साथ आ रही है, तो ये उसकी मिसाल हो गई। हाजा हुवल क़िस्मु सानी मिनल हुरूफ़ नासिख़ति लिल इब्तिदा, ये दूसरी किस्म है। पहली किस्म अफ़ाले नाक़िसा की जिक्र कर चुके हैं, ये दूसरी किस्म है मिनल हुरूफ़ नासिख़ति लिल इब्तिदा, उन हुरूफ में से जो इब्तिदा का यानी मुब्तदा और खबर के हुक्म को ख़त्म कर देते हैं। वहिया सित्तत अहरुफिन, ये 6 हुरूफ हैं। इन्ना व अन्ना व कान्ना वलाकिन्ना वलैता वलअल्ला व अद्दहा सीबवैह खमसतन, इमाम सीबवई ने इनको 5 ही शुमार किया है। फास्कत अन्ना, उन्होंने अन्ना को गिरा दिया। उन्होंने कहा अन्ना मुस्तकिल कोई हरफ ही नहीं है, ये तो इन्ना के पढ़ने की ही एक सूरत है। कभी उसको हमजा के फतह के साथ पढ़ते हैं और कभी हमजा के कसरा के साथ पढ़ते हैं। तो इमाम सीबवई ने अन्ना को मुस्तकिल हरफ शुमार नहीं किया। उन्होंने कहा ये तो इन्ना का ही एक तलफ़ुज़ है कि कभी उसको किसी जगह पर इन्ना पढ़ा जाता है, किसी जगह अन्ना पढ़ा जाता है, किसी जगह इन्ना पढ़ना वाजिब होता है, किसी जगह अन्ना पढ़ना वाजिब होता है और किसी जगह इन्ना और अन्ना दोनों तरह पढ़ना जायज़ होता है। तो वो कहते हैं अन्ना तो मुस्तकिल कोई हरफ ही नहीं है, असल में इन्ना ही हरफ है। उसको कभी हमजा के फतह के साथ पढ़ते हैं जब उसके जब वो मस्तर की तावील में हो रहा, वो आगे आ जा रहेगा। फास्कत अन्ना, इमाम सीबवई ने अन्ना को गिरा दिया है। अल मफतूहा था, जिसके हमजा पर फतह आता है। ले अन्ना असलहा इन्ना, क्योंकि उसकी असल इन्ना है। ले अन्ना असलहा इन्नल मकसूरते, क्योंकि उसकी असल इन्ना मकसूरा है। कमा सयाती, जैसे कि आ जाएगा। व माना इन्ना व अन्ना, इन्ना और अन्ना का माना क्या होगा? ये क्या माना देते हैं? कहते हैं अतौकीद हो। इन्ना और अन्ना ताकीद, तहकीक और कलाम के अंदर जोर पैदा करने के लिए आते हैं। इन्ना व माना इन्ना व अन्ना तौकीद, इन्ना और अन्ना का माना ताकीद पैदा करना है। व माना का अन्ना तशबी हो, और का अन्ना तशबी के लिए आता है, एक चीज को दूसरी चीज के बराबर या उसके उस जैसा करार देना, तशबी। वलाकिन्ना लिल इस्तिदराक, और लाकिन्ना इस्तिदराक के लिए आता है। वलईता लित तमन्नी, और लईता तमन्नी के लिए आता है। वलाअल्ला लित तरज्जी वल इशफाक, और लाअल्ला तरज्जी और इशफाक के लिए आता है। तरज्जी का मतलब होता है यानी उम्मीद करना किसी चीज की, और इशफाक का मतलब क्या होता है? किसी चीज से डरना। वल फर्क बैन तरज्जी व तमन्नी, कहते हैं तरज्जी और तमन्नी में फ़र्क समझ लो। ये पढ़ा हुआ है आपने, इब्तदाई कवायदुन नहव में ना पढ़ा हुआ तो कवायदुन नहव अव्वल में पढ़ा होगा। कहते हैं तमन्नी और तरज्जी में फ़र्क क्या है? अन्न तमन्नी या यकून फिल मुमकिनी व गैरिल मुमकिन, कहते हैं तमन्नी जो होती है ना, ये मुमकिन और गैर मुमकिन दोनों चीज़ों के बारे में हो सकती है। आप तमन्नी करते हैं, हम तो अब अरबी में तमन्नी ही कहेंगे ना, उर्दू में तो आप तमन्ना कहते हैं। अच्छा, तमन्नी करते हैं आप कि काश के जो है ना मैं काश के इस साल मैं उम्रे पे चला जाऊं, तो ये मुमकिन है। और कोई शख्स ये तमन्नी करता है कि काश के जो है ना मेरा कोई बूढ़ा शख्स ये तमन्नी करता है काश के जवानी वापस लौट आए। अब ये मुमकिन ही नहीं है। तो तमन्नी मुमकिन और गैर मुमकिन दोनों के लिए हो सकती है, लेकिन जो तरज्जी होती है चूंकि उसमें रजा से निकला है, किसी चीज की उम्मीद करना, किसी चीज की ख्वाहिश करना, तो ऐसी चीज की उम्मीद हो सकती है जिसका बर आना, जिसका आ जाना मुमकिन हो। ठीक है। अच्छा जी। अदन तमन्ने, या बेशक तमन्नी, यकून फिल मुमकिन, मुमकिन शय के बारे में भी हो सकती है। नहव लईता ज़ईदन कायमुन, उम्मीद है कि या काश के जैद खड़ा हो। वफ़ी गैरिल मुमकिन, और गैर मुमकिन चीज़ में नामुमकिन के बारे में भी तमन्नी हो सकती है। नहव जैसे कि किसी बूढ़े का कहना लईत शबाब यऊद यौमन, काश के जवानी एक दिन ही लौट आए। व अन्न तरज्जया,
اور رہی ترجی، لا یکون الا فی الممکن، وہ صرف ممکن شے کے بارے میں ہو سکتی ہے، فلا تقول لعل الشباب یعود، آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ کاش کے جو ہے نا جوانی لوٹ آئے، یا شاید کہ جوانی لوٹ آئے، آپ یہ نہیں کہہ سکتے۔ اچھا، یہ تو تمنی اور ترجی کے درمیان فرق ہو گیا۔ تمنی جو ہے نا عام ہے، ممکن اور غیر ممکن دونوں میں ہو سکتی ہے۔ ترجی جو ہے یہ صرف ممکن شے کے بارے میں ہو سکتی ہے، ناممکن میں نہیں ہو سکتی۔ اچھا، والفرق بین الترجی والاشفاق، ترجی اور اشفاق میں کیا فرق ہے؟ کہتے ہیں ان الترجی یکون فی المحبوب، جو ترجی ہوتی ہے نا وہ محبوب اور پسندیدہ چیز کے بارے میں ہوتی ہے، نحو لعل اللہ یرحمنا، اللہ تعالیٰ، کاش کہ اللہ تعالیٰ ہم پر امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم پر رحم کرے۔ اور اشفاق، یہ اشفق یشفق کو اشفاق کا مطلب ہوتا ہے خوف زدہ ہونا، ڈرنا، خدشہ ہونا۔ تو کہتے ہیں اشفاق جو ہوتا ہے نا فی المکروہ ہے، ناپسندیدہ چیز کے بارے میں ہوتا ہے۔ آپ کہتے ہیں لعل العدو یقدم، شاید کہ دشمن آ پہنچا، ٹھیک ہے، ٹھیک ہو گیا جی۔ یعنی شیخ صاحب یہ صرف ہم ترجمے میں انڈرسٹینڈنگ میں ہے، ورنہ ورڈ تو لفظ تو دونوں سے میں ایک ہی استعمال ہو رہا استعمال ہے، ہوگا۔ دیکھیں ایک ہی لفظ جو ہے وہی بات لعل آ جاتی ہے، ایک ہی وہی بات ہے کہ جو ہے نا مطلب آپ واو قسم، قسم کے لیے بھی آتا ہے، واو حرف عطف کے لیے بھی آتا ہے، واو حالیہ بھی آتا ہے، ٹھیک ہے، تو واو تفسیریہ بھی آتا ہے۔ اسی طرح جو آپ لفظ استعمال کرتے ہیں مثال کے طور پر، اور کتنے ہی الفاظ ہیں، ہاں ما ہے، ما جو ہے وہ شرط کے لیے بھی آتا ہے، اور ما جو ہے وہ موصولہ۔ استفہام کے لیے بھی آتا ہے، ما موصولہ بھی آتا ہے، ما نافیہ بھی آتا ہے، سمجھ رہے ہیں بات، ما مشابہ بلیسا بھی آتا ہے، اور اس طرح لا جو ہے وہ مطلق نفی کے لیے بھی آتا ہے، لا ناہیہ بھی آتا ہے، اور لا نفی جنس بھی آتا ہے۔ سمجھ گئے ہیں بات جی؟ اچھا، اور لا حرف عطف کے طور پر بھی آ جاتا ہے، اچھا نفی کے حرف عطف کے لیے۔ وَهَذِهِ الْحُرُوفُ، یہ والے جو 6 حروف ہیں، تعملو اقصى اعمال کانا، یہ کانا فعل ناقص کے عمل کے الٹ عمل کرتے ہیں، فتنصب الاسم وترفع الخبر، اسم کو نصب دیتے ہیں اور خبر کو رفع دیتے ہیں، نحو ان زیدا قائم فہی عاملۃ فی الجزئین، یہ دونوں جز میں، دونوں جو ہے نا اجزاء کے اندر عمل کرتے ہیں، یعنی یہ مبتدا میں بھی عمل کرتے ہیں، اس کو نصب دیتے ہیں، اور خبر میں بھی عمل کرتے ہیں، خبر کو یہی رفع دینے والے ہوتے ہیں۔ وَهَذَا مذہب البصریین، یہ بصریوں کا مذہب ہے۔ بصری کہتے ہیں ان زیدن قائم، بصری کہتے ہیں کہ زیدن منصوب کیوں ہے، آپ سے پوچھا جائے زیدن منصوب کیوں ہے، کس نے نصب دیا، آپ کہیں گے انا نے اس کو نصب دیا اپنے اسم ہونے کی وجہ سے۔ قائم مرفوع کیوں ہے بصریوں کے مذہب کے مطابق، تو آپ کہیں گے یہ مرفوع ہے انا کا خبر ہونے کی وجہ سے۔ اس کو رفع کس نے دیا، تو آپ کہیں گے انا نے اس کو رفع دیا اپنی خبر ہونے کی وجہ سے۔ فَهِيَ عَامِلَةٌ فِي الْجُزْعَيْنِ، یہ دونوں جز میں عمل کرتے ہیں، یعنی ایک میں نصب کا عمل کرتے ہیں اور دوسرے میں رفع کا عمل کرتے ہیں۔ وَهَذَا مَذْهَبُ الْبَصْرِيِّينَ، یہ بصریوں کا مذہب ہے۔ وَذَهَبَ الْكُوفِيُّونَ، اور کوفی اس بات کی طرف گئے ہیں، إِلَىٰ أَنَّهَا لَا عَمَلَ لَهَا فِي الْخَبَرِ، کہ کوفی اس بات کی طرف گئے ہیں بھائی ان کا خبر میں کوئی عمل نہیں ہوتا، خبر کو رفع دینے میں ان کا کوئی ہاتھ نہیں ہے۔ انہوں نے کیا کمال کیا، وہ پہلے ہی مرفوع تھا، زید قائم پڑھتے تھے، اب انا زیدن قائم پڑھتے ہیں، تو وہ تو پہلے ہی مرفوع تھا، انا کے آنے سے پہلے بھی مرفوع تھا، لیکن یہ کوفیوں کی بات درست نہیں ہے، غلط ہے۔ وَإِنَّمَا هُوَ بَاقٍ عَلَى رَفْعِهِ الَّذِي كَانَ لَهُ قَبْلَ دُخُولِ إِنَّ وَهُوَ خَبَرُ الْمُبْتَدَإِ، کہتے ہیں وہ تو سوائے اس کے نہیں، وہ جو خبر ہے وہ اپنے رفع پر باقی ہے، وہ رفع کان لہو جو اس خبر کے لیے تھا، قبل دخول انا، انا کے داخل ہونے سے پہلے، وہ ہوا خبر المبتدا، اس کے وہ تو مبتدا کی خبر ہونے کی وجہ سے مرفوع تھا۔ زید قائم، آپ سے کوئی پوچھے بھائی زید کیوں مبتدا، کیوں مرفوع ہے، آپ کہیں گے ابتدا کی وجہ سے۔ تو قائم کیوں مرفوع ہے، آپ کہیں گے مبتدا کی خبر ہونے کی وجہ سے۔ اس کو رفع کس نے دیا قائم کو، آپ کہتے ہیں مبتدا نے اس کو رفع دیا اپنی خبر ہونے کی وجہ سے۔ تو بس نحوی کوفی کہتے ہیں ان زیدن قائم، بھائی یہ بات تو ٹھیک ہے کہ زید انا کے داخل ہونے سے پہلے مبتدا ہونے کی وجہ سے مرفوع تھا، جب انا داخل ہوا تو اس نے اس کو رفع دے دیا، سوری نصب دے دیا۔
तो कायमुन का क्या है भाई, कायमुन पर इन्ना ने कोई अमल नहीं किया, वो अपनी पहली हालत पर जो कि मुब्तदा की खबर होने की वजह से पहले ही मरफू था, तो वो अब भी मरफू है, इन्ना ने उस पर कोई अमल किया ही नहीं है। ठीक है जी। लेकिन कूफियों की ये बात बिल्कुल गलत है जी। कहता है दो मजहब हैं जी। बसरी कहते हैं तन से बोले इस्मा व तरफउल खबर। बसरी कहते हैं कि ये दोनों अज्जा मुब्तदा और खबर दोनों पर अमल करते हैं। इसम को, मुब्तदा को अपना इसम बना के नसब देते हैं, और खबर को अपनी खबर बना के रफा देते हैं। कूफी कहते हैं ला अमल लहा फिल खबर, खबर में इनका कोई अमल दखल नहीं है। इन्नमा हुआ बाकिन अला रफ़इहिल्लज़ी कान लहू क़ब्ल दुखूल इन्ना, वो अपने पहले रफा पर कायम है जो उसके इन्ना के दाखिल होने से पहले उसका अमल था। अच्छा जी। बसरियों की बात को गलत साबित करना है अकली और मंतकी एतबार से, तो कैसे कहेंगे भाई, जईदुन कायमुन, जईदुन मरफू है इब्तिदा की वजह, सादी बात है जी। कायमुन क्यों मरफू, जईदुन कायमुन क्यों मरफू है जी, खबर होने की वजह से, यानी जईद मुब्तदा ने इसको खबर दी है। अच्छा, हुरूफ मुशब्बा बिल फेल को क्या कहते हैं, बात को जरा समझना, सिर्फ और सिर्फ आप 1.5 मिनट दें मुझे। ये अफ़ाले नाकिसा को और हुरूफ मुशब्बा बिल फेल को कहते हैं नवासिखुल मुब्तदा वल खबर। नवासिख का मतलब वही है नसख से, ये मुब्तदा और खबर का अमल को, मुब्तदा और खबर के रफा और नसब के अमल को ख़त्म कर देते हैं। नसब तो चलो मुब्तदा और खबर में होता ही नहीं, वो जो मुब्तदा और खबर का अपना अमल था, उस अमल को ये नसख कर देते हैं, मिटा देते हैं, ख़त्म कर देते हैं। तो जब ये नवासिख हो गए, इन्होंने नसख कर दिया, ख़त्म कर दिया उनके अमल को, उनसे अमल को वापस ले लिया, और उनसे सारी हुकूमत वापस लेके ये खुद बराजमान हो गए, और अपना इन्होंने लॉ एंड ऑर्डर क्रिएट कर दिया और नाफिज कर दिया। तो अब भाई इन्ना को, इन्ना जब आ गया, कान्ना आ गया, लई तला अल्लाह आ गया, तो उसने जईदुन को नसब दे के उसके मुब्तदा इब्तिदा का हुक्म ख़त्म करके उसको नसब दे दी। अब उसका इख्तियार खत्म हो गया। अब जो अब कायम उनको खबर दे रहे हैं, किस वजह से दे रहे हैं, यानी फिर कूफियों से पूछा जाएगा ना, फिर आप कायम उनको मरफू क्यों पढ़ रहे हैं, तो जाहिर है वो जवाब देंगे कि ये तो पहले ही मरफू था। कब मरफू था, इन्ना के दाखिल होने से पहले। तो इन्ना के दाखिल होने के बाद क्यों मरफू है जी, जबकि जईदन जो कि मुब्तदा था, मुब्तदा का अपना अपना अमल खत्म हो गया जो कि इब्तदा था, उसका अपना इराब तब्दील हो गया। तो अब वो कैसे इन्ना के दाखिल होने के बाद जब उसका इख्तियार ही खत्म हो गया, जब उसका अमल ही खत्म हो गया अपनी जात के अंदर, तो क्या अब वो खबर को आगे जाके रफा देगा? बिल्कुल गैर मंतकी बात है और गैर अकली बात है, ये बात दुरुस्त नहीं है। तो जब इन्ना और हुरूफ मुशब्बा बिल फेल या फाले नाक़सा या लाए नफी जिन्स या फिर मा वला मुशाबे बलईसा आ जाएं, तो मुब्तदा और खबर के हुक्म को नसख कर देते हैं। तो उन्होंने मुब्तदा से भी हुक्म को नसख किया और खबर से भी नसख किया है, लिहाजा आपका ये कहना दुरुस्त नहीं है जी। इतनी सी बात है बस। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।